مجرم ہے مشورہ فرمایا شہر حلانی میں 81 سالہ شہزاد اسلام کانفرنس جاری ہے اسی حوالے سے میں یہاں پہ نکل کیا کہنا آج حلانی کے اندر زنجیریں ڈال کر سالانہ عظیم الشان شہداء اسلام کانفرنس منعقد کی گئی ہے یہ سالانہ کانفرنس ہے جس میں لاکھوں کی تعداد میں پوری سندھ کے لوگ یہاں موجود ہیں جمعیت علماء اسلام کے کارکنان خانقاہ حلانی شریف کے مریدین اور ہم آج یہاں اس لیے سب جمع ہوئے ہیں کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جو 10 محرم کو شہادت دی ان کو ہم خراج تحسین پیش کریں آج کی یہ سالانہ تاریخی شہداء اسلام کانفرنس حلانی میں جمع ہیں موسم کی خرابی کے باوجود ایک بہت بڑا مجمع الحمدللہ یہاں جمع ہے اور یہاں سے اہلیان پاکستان کو عموماً اور پوری دنیا کو خصوصاً یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جمعیت علماء اور یہ فرزندان توحید امن اور سلامتی کی دعوت دے رہے ہیں اس لیے کہ کربلا کے میدان میں شہداء اسلام اور شہداء کربلا نے امن کا درس دیا سلامتی کا درس دیا محبت کا درس دیا اتحاد کا درس دیا اتفاق کا درس دیا آج بھی جو ظالم ہے وہ یزید کے ساتھ ہے جو مظلوم ہے وہ حضرت امام علی مقام امام حسین کے ساتھ ہے وآخر